محمد سيد الرسول بن اللهم صل على سيدنا مولانا محمد باري وسلم صلوا عليه الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ایک منقبۃ غوث اعظم پیش کرتا ہوں سماعت کریں کہ بے کس ہوں میں بے بس ہوں میں بے بس ہوں میں بے کس ہوں میں سن لو میری پکار حضرت غوث اعظم جی لانی غوث اعظم جی لانی پڑھیے بے کس ہوں میں بے کس ہوں میں بے بس ہوں میں بے کس ہوں میں بے بس ہوں میں سن لو میرے حضرت غوث اعظم جی لانی در پہ بلا لو در پہ بلا لو مجھے در پہ بلا لو بگڑے بنا دو در پہ بلا لو بگڑے بنا دو بغدادی سرکار حضرت غوث اعظم جی لانی غوث اعظم جی لانی کون کون بغداد جانا چاہتے ہیں ایک مرتبہ کہہ دیں یا غوث اعظم البدر اور طاقت اگر بچا کھجا ہے بچی کھجی ہے جس میں طاقت ذرا محبت سے کہہ دیں یا غوث اعظم البدر بس یہی طاقت ہے میں لگاتا ہوں طاقت سنیے شیر پڑھتا ہوں سنیں دور ہوں میں بغداد نگر سے دور کرو یہ دوری انشاءاللہ دور ہوں میں بغداد نگر سے دور کرو یہ دوری دور ہوں میں بغداد نگر سے دور کرو یہ دوری آج دکھا حسرت کر تو پوری ہادیوں رغبل مونی سویابل ہادیوں رغبل مونی سویابل ولیوں کے سردار حضرت غوث اعظم جی لانی غوث اعظم جی لانی غوث اعظم جی لانی اور ایک شعر پڑھ دے کے بھاگلپور لے کر چلے جائیں چل چلے جائیں نہیں تو پھر شیر دے رہا ہوں شیر کی طرح ذرا آواز نکالے کہتے سبحان اللہ اتنی ہلکی آواز میں تو بکری بھی نہیں آئی گی ذرا محبت سے کہیں سبحان اللہ سنیں غوث اعظم جی لانی بارہ برس کی ڈوبی کشتی تم نے پل میں نکالی بارہ برس کی ڈوبی کشتی تم نے پل میں نکالی محبوب سبحانی او تم یہ گشان تمہاری حضرت یہ گشان تمہاری ولیوں کے گلشن میں آئے ولیوں کے گلشن میں آئے آپ کے دم سے بہار حضرت غوث اعظم جی لانی غوث اعظم جی لانی اور ایک شعر کہنے سبحان اللہ اور ایک بار کہنے سبحان اللہ سنیں غوث اعظم ابدال قلندر آپ کے در کا سوالی قطب ابدال قلندر تیرے در کا سوالی جس نے
جس نے جو مانگا وہ پایا لوٹا کوئی نہ خالی حضرت لوٹا کوئی نہ خالی پٹتا ہے حسنین کا صدقہ پٹتا ہے حسنین کا صدقہ دیتے ہیں سرکار حضرت غوث اعظم جی لانی پٹتا ہے حسنین کا صدقہ پٹتا ہے حسنین کا صدقہ دیتے ہیں سرکار حضرت غوث اعظم جیلانی غوث اعظم جیلانی غوث اعظم جیلانی در پہ بلا لو مجھے در پہ بلا لو بگڑی بنا دو ولیوں کے سردار حضرت غوث اعظم جیلانی